बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आम शहरी हारिफ हमीद भट्टी। मुख्तलिफ और अहम तरीन खबरों के साथ नाज़रीन, 14 महीने पहले एक शख्स की हुकूमत खत्म की गई, PTI की। हर हरबा इस्तेमाल किया गया, 13 जमातें PDM की इत्तेहाद ने, लेकिन आज भी उस हुकूमत से कई बंदों को तोड़कर प्रेस कॉन्फ्रेंसें कराई जा रही हैं। एक जंगीर तरीन ग्रुप बनाया है, झुकी नजरें, थरथराटी गुफ्तगू, आंख से आंख ना मिलाना, बताता है कि जबर और जुल्म का मौसम चल रहा है। जबर का मौसम कब बदलेगा? जब हम बदलेंगे तब बदलेगा। याद रखें, अंधेरी रात जितनी भी खौफनाक हो, चीखें चिल्लाने की आवाज आती हो, लेकिन निजाम रब है कि सूरज तुलू होना है, और यकीनन अल्लाह ताला हक पे चलने वालों के साथ होता है। बाग में होने वाले इलेक्शन में तरीके इंसाफ के पोलिंग एजेंट भी मुबैना तौर पर PTI के मुताबिक गैब कर दिए गए, लेकिन इसमें गैर फितरती तौर पर नामुमकिन को मुमकिन बताया जादू की छड़ियों ने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून को शिकस्त दे दी। मुस्लिम लीग ने पीपल्स पार्टी में ठप्पे पे ठप्पा धांधली का इल्जाम ला दिया। मफामत का जादूगर आसफ अली जरदारी लाहौर में तवील रिहाइश के बाद खुदा पहाड़ निकला चूहा, कोई बड़ा शिकार ना कर सके। ऐसे में नाजरीन, एक शख्सियत पर आप पाबंदी लगा देते हैं, उसका नाम भी नहीं लेना, उसका टिक्कर भी नहीं देने, लेकिन क्या आप दिलों में बसने वालों को रोक सकते हैं? नहीं। खुदारा अब भी सोचें, पाकिस्तान आप सबका है। जितना अदलिया का है, जितना सियासतदानों का है, जितना एस्टेब्लिशमेंट है, उतना ही अवाम का है। हम कमजोर सही, हम बेबस नहीं सही, हम बदला नहीं लेने वाले। हमने अरशद शरीफ खो दिया, हमें कोई इंसाफ नहीं मिला, दर दर ठोकरें खाई। समी इब्राहिम उठाया गया, 4 दिन बाद क्या हुआ क्या नहीं ये भी सबको पता है। किसी को मुल्क छोड़ने पर मजबूर किया गया, किसी की गन पॉइंट पर नौकरी दी गई। खुदारा क्यों ऐसा कर रहे हो? हम तो आपको अपना समझते हैं, हमारे हो के हमें ही मारते हो, हम आपको नहीं मार सकते क्योंकि हम आपके लिए दुआ गो हैं। वैसे भी कहते हैं शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। हाँ, जिसने जिसका जुर्म किया उसको सजा मिलनी चाहिए, वो किसी भी अदारे से वाबस्ता हो, वो सिविल हो, लेकिन खुदारा अवाम को एक वोट की पर्ची का हक है, इसे दे। याद रखें कि पाकिस्तान की तारीख में अगर किसी वजीर आजम ने आर्मी चीफ को गिरफ्तार करने की कोशिश की तो उस वजीर आजम का नाम नवाज शरीफ है। 12 अक्टूबर 1999 में जब परवेज मुशर्रफ उस वक्त के आर्मी चीफ कराची एयरपोर्ट पर उतरने आए तो उस वक्त के राना मकबूल को ने गिरफ्तार करने के लिए भेज दिया गया, जहाज को नीचे नहीं उतरने दिया गया। मुझे बताएं, अदारों पर इससे हमला कोई हो सकता है? इख्तलाफ राय तो हो सकता है, लेकिन आज वो आपकी गोद में है। आसफ अली जरदारी साहब ने खुद फरमाया था जब रहील शरीफ साहब थे कि आप 3 साल के लिए आते हो, मैं ईंट से ईंट बचा दूंगा। कराची था हैदराबाद मुल्क से चले गए। हाँ, जिसने भी जो गलत किया उसे सजा मिलनी चाहिए, लेकिन याद रखें किसी भी शख्स के बारे में अपनी खत्मी राय या फैसला करने से पहले उसका माजी देखें, उसके माजी की गुफ्तगू और उसके अमल क्या था, हाल देखें क्या है और आइंदा उसके क्या इरादे हैं। मोमिन एक सुराख से बार बार नहीं डसा जाता। हमारी तो एक गुजारिश है, तमाम मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा तहरीक इंसाफ, साफ शफाफ इलेक्शन कराए जाए और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे जाए। तो क्यों इस पंक्चर गाड़ी को हवा भरने की कोशिश करिए? ये टायर ब्रस्ट हो चुका है, इसमें हवा नहीं भरनी। खुदा के लिए अवाम के पास जाने दो। ये इलेक्शन कमीशन बेतकीर हो गया, पार्टी बन चुका है। जिस मुल्क में अल्लाह की अदालत के बाद सुप्रीम कोर्ट हो और उसके 3 रुकनी बेंच फैसला दे 14 मई के इलेक्शन का, लेकिन वो इलेक्शन भी ना करा सके, तो उस अदलिया पर भी सवाल है। तुम तो मुनसफ थे, आप तो कहते थे कि हमने आइन की पासदारी का हलफ लिया हुआ है, हम दहशत से खौफ से फैसले नहीं बदलते, 1 इंच भी फैसले से नहीं बैठेंगे। तो क्या हुआ? किसको तौहीन अदालत का नोटिस दिया? तो ना करते फैसला। इस अवाम को अंधेरे में सूरज की एक रोशनी की किरण जलाते हो, खुद ही फूंक से बुझा देते हो। कीड़े मकोड़े समझा हुआ। ये इक़्तिदार माजी में भी किसी के पास नहीं रहा,
درجنوں سلطنتیں فتح کرنے والوں نے بھی ایک دن مرنا ہے، آپ کا کردار رہے گا۔ قائد اعظم کیوں دلوں میں زندہ ہے؟ کیونکہ وہ قائد تھے، انہوں نے پاکستان بنایا تھا کہ مسلمانوں کو اور اقلیت کو حقوق ملیں گے، مسلمانوں کی حق تلفی نہیں ہوگی، میرٹ پہ نوکریاں ملیں گی، تعلیم، صحت، روزگار ہوگا۔ لیکن ان حکومت والوں نے آ کے پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور مشرف اور ضیاء الحق نے سوائے اپنے خاندانوں کو خربوں اربوں نوازنے کے بجائے پاکستان کو صرف اندھیرا دیا، مایوسی دی۔ نوجوان نسل در بدر پھر رہی ہے، عورتیں اپنا جسم اپنے سارے دن مزدوری کر کے بچوں کو پالتی ہیں، لیکن انہیں بچے جب پڑھ جاتے ہیں تو نوکری نہیں ملتی۔ خدا کے لیے چند خاندانوں کے لیے قائد اعظم نے نہیں دیکھا، علامہ اقبال نے یہ پاکستان کا خواب نہیں دیکھا تھا۔ اب بھی آئین اور قانون کی حکمرانی لے آؤ۔ کسی بھی ایسا شخص جس نے اداروں کی تذلیل کی یا ناانصافی کی ظلم، اسے نہیں معاف کرنا چاہیے۔ خدا کے لیے ارشد شریف کے قاتل ڈھونڈ دو، عمران ریاض کے ماں باپ کو، اس کی بیوی کو میری بہن بچیوں کی طرح اسے اس کا خاوند لوٹا دو۔ سمیع ابراہیم سے جو ہوا وہ سمیع ابراہیم سے پوچھ لو۔ اور جتنے صحافی آپ کی ہٹ لسٹ میں ہیں سب کو پتا ہے، اور آپ کو بھی پتا ہے۔ یہ صحافی ملک دشمن نہیں ہے، جو ملک دشمن ہے ان کی گردن قلم کر دو، لیکن خدا کے واسطے ملک سے محبت کرنے کا، آئین کی حکمرانی کا مطالبہ کرنے والوں کو رسوا نہ کریں۔ باقی انشاءاللہ تعالی اللہ بادشاہ کہتا ہے جو حق پہ گیا، سچ پہ گیا، میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، اور فتح اسی کی ہوگی جسے آپ ختم کر رہے ہو۔ عوام کی مقبولیت کی اس وقت، شہرت کی مقبولیت پر اونچائی پہ جانے والی جماعت کو نامناسب طریقے سے، طاقت سے، جبر سے، تکبر سے، نامعلوم طریقوں سے الیکشن سے دور کرنے کی ہر آپ کا حربہ نہ صرف ناکام ہوتا جا رہا ہے، مایوس ہوتے جا رہے ہیں لوگ، بلکہ آپ اس مقبول رہنما کو آپ اس کو خود بھی غلط راستے پہ چلتے ہوئے منزل سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ میں پی ڈی ایم سے گزارش کر رہا ہوں، آپ غلط راستے پہ چل رہے ہیں۔ پی ڈی ایم زرداری صاحب یقیناً اپنے صاحبزادے کو وزیر اعظم بنائیں، لیکن اس طرح نہیں، ووٹوں سے، نوٹوں سے یا لوٹوں سے نہیں، لوٹوں سے نہیں بنائیں۔ مریم بھی بنے، لیکن ووٹوں سے، نوٹوں، لوٹوں اور دہشت سے نہیں۔ جس چیز سے اللہ اور اللہ کا رسول نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم منع کرتے ہیں، ظلم سے اللہ نے منع کیا ہے۔ یاد رکھ لے، جو ظلم کا شکار ہیں وہ اللہ کے حدود سجدہ دے کو سزا کرے۔ اللہ ظالم کو پسند نہیں کرتا، اور اللہ ہی ظالموں کو نست و نابود کرتا ہے، اس کا اس نے حکم دیا ہے۔ اور وہ کامیاب ہوں گے جو مظلوم ہیں، جو حق پہ کھڑے ہیں، جو سچ پہ کھڑے ہیں، اور اس کا فیصلہ اللہ کو چھوڑ دیتے ہیں کون کرے ہیں۔ میں کسی کو غدار نہیں بناؤں گا، کسی کو ملک دشمن نہیں بناؤں گا۔ ہاں، جس نے کرپشن کی اس کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے۔ لہذا قوم نے جسے ہیرو بنا دیا اسے زیرو بنانے کی کوشش مت کریں، اس کے انجام اچھے نہیں ہوں گے۔ ذرا پلس لے لیں، سروے کرا لیں۔ ہاں، جس نے جرم کیا، جس جماعت سے بھی واسطہ ہے، اس کے خلاف کاروائی کریں۔ ناظرین، جگیر ترین گروپ اس وقت نون لیگ انہیں بڑی اچھی لگ رہی ہے۔ سب سے زیادہ جب جگیر ترین کا مقدمہ ہوا تھا، نون لیگ کہہ رہی تھی، نون لیگ اس لیے اچھا سمجھ رہی ہے کہ جگیر ترین گروپ پنجاب میں پی ٹی آئی کا ووٹ ہے، یہاں کچھ نون لیگ کا رہ گیا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جگیر ترین پی ٹی آئی کا ووٹ توڑے گا اور وہ جیت جائیں گے۔ نہیں، اگر آپ نے صاف الیکشن کرائی اور طریقے انصاف کے چیئرمین کے مطابق امیدواروں کو حصہ لینے دیا تو تم اپنا نشان ڈھونڈتے رہو گے، پولنگ ایجنٹ پورے نہیں کر سکو گے۔ لیکن اب ڈپینڈ کرتا ہے فیصلہ کون کراتا ہے۔ جنگیر ترین اچھے آدمی ہیں، ہمارے دوست ہیں، عمران خان کی مدد بھی کی۔ اب فیصلہ ملکی مفاد میں کرے، بند کمروں میں بیٹھ کے تکبر میں، دہشت سے نہ کریں، عوام کی رائے لیں، رول آف لا کرے، انصاف بنائیں۔ 13 جماعتیں پی ڈی ایم مل کر جو ملک کو معاشی تباہی کے دہانے کھڑا کیا، آئی ایم ایف سے ڈیل نہیں کر رہا۔ آج بجٹ لا کے 3 منی بجٹ حاضر ہیں، اس کے بعد عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی نہیں ہے۔ خدارا اب ملک میں عدالتیں اپنا کام کریں، انصاف کریں۔ اعتزاز احسن، لطیف کھوسا، علی ظفر، سلمان راجہ کہتے ہیں ملک اس وقت بے آئین ہو چکا ہے، عدالتوں کو بہت تقیر کیا جا رہا ہے۔ کیا جس ملک میں سب سے بڑی اللہ کی عدالت کے بعد سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانا جاتا، تو وہاں بند کمروں کے فیصلے سے کچھ دیر کے لیے دہشت تو ہو سکتی ہے، لیکن امن نہیں۔ امن آپ کے ہاتھ میں ہے۔ امن، پاکستان خوشحال ہوگا تو آپ خوشحال ہوں گے۔ ہم سب ایک ہیں پاکستانی قوم۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔